हाय गाइस, वेलकम टू अनदर व्लॉग। आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बनाना सिखाऊंगी एग फ्राइड राइस और चिकन चाशनी। वीडियो स्किप मत कीजिएगा। वेलकम टू माय चैनल। वीडियो स्टार्ट होने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले हमने लिया है शिमला मिर्च डिफरेंट कलर्स में। ये इजीली हर स्टोर पे अवेलेबल होती है। इसके साथ ही मैंने 1 kg चिकन लिया है बोनलेस। मैंने कुछ सब्जियाँ बॉयल करने रख दी थी, आलू, मटर और गाजर। और साथ ही मैंने ये कटिंग इसकी आपने करनी है क्यूब शेप में, डिफरेंट नहीं करनी। हमने शिमला मिर्च की ऐसी ही कटिंग करनी है, ठीक है। और ये क्यूब शेप में। इसके साथ ही मैंने चिकन की भी कटिंग कर ली थी क्यूब शेप में। आपने भी इसकी इसी शेप में कटिंग करनी है, डिफरेंट नहीं करनी। हमने क्यूब शेप में 1 टेबलस्पून हम इसमें साल्ट डालेंगे, 1/2 टेबलस्पून ब्लैक पेपर, 1/2 टेबलस्पून वाइट पेपर। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। 2 घंटे हमने इसको मैरिनेट रखना है फ्रिज में। इस तरीके से हम इसको मिक्स करते रहेंगे। मैंने टमाटर की भी क्यूब शेप में कटिंग कर ली है। ये देखें, ऐसे ही सबकी हम करेंगे। ये लहसुन है, हरी मिर्च है और 2 चम्मच अदरक का पेस्ट है। 1 चम्मच मैंने दादर मिर्च और 2 चम्मच मैंने चीनी के डाले हैं इसमें। 2 टेबलस्पून मैंने इसका लहसुन का पेस्ट डाला है और 2 चम्मच ही हम इसके बाद सोया सॉस के डालेंगे। चाइनीज़ खानों में चीनी ज़रूरी होती है। ये मैंने 2 चम्मच सोया सॉस के डाल दिए। अब हम इसको मिक्स करेंगे। हम इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे जब तक ये अंदर तक इसकी मैरिनेशन ना हो जाए। इसके बाद हम इसको फ्रिज में रखेंगे तकरीबन 2 घंटे। 2 घंटे के बाद हम मिलते हैं। हमने कढ़ाई ली है, इसमें हम 1 कप ऑयल डालेंगे। उसके बाद जो हमने मैरिनेट करने के लिए चिकन रखा था वो हम इसमें फ्राई करेंगे। अच्छे से हम इसको फ्राई करेंगे। ये देखें, आहिस्ता आहिस्ता ये अपना रूप बदलेगा, मतलब चिकन का कलर चेंज होगा। हमने इसको ऐसे हिलाते रहना है, मिक्स करते रहना है अच्छे से, ताकि ये नीचे ना लगे और अच्छे से फ्राई भी हो जाए। हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। हम इसको फ्राई करते रहेंगे आहिस्ता आहिस्ता। हमने तब तक करना ये अंदर तक फ्राई हो जाए अच्छे से, कच्चा ना रहे अंदर से। इसका कलर चेंज हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता। हम तब तक वेट करेंगे जब तक ये फुल कलर इसका चेंज नहीं हो जाता और अंदर से तक बन नहीं जाता। ये टोटल हमारा 10 से 15 मिनट टाइम लेगा, क्योंकि हमने हल्की आंच पे इसको बनाना है, फ्राई करना है। ऐसे ये कलर देखें चेंज हो रहा है। ये हो गया है कलर हमारा चेंज। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके, बिल्कुल थोड़ा सा, और कवर दे देंगे। कवर हमने ये इसलिए दिया है कि अंदर तक ये फ्राई हो जाए अच्छे से। ये देखें, पानी भी सूख गया, ऑयल आ गया सारा। अब हमने जो सब्जियां कटिंग की थी वो हमने इसमें डाल देनी है सारा कुछ। शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज भी हमने क्यूब शेप में कटिंग कर ली थी। 3 अदद मैंने प्याज लिए थे उसको भी, और ये मैंने सब्ज़ मिर्च भी इसमें ऐड कर दी है। अब हम इसको फ्राई करेंगे। हमने तब तक इसको फ्राई करना है जब तक इसका ये खड़ापन ख़त्म ना हो जाए। इसको हमने हल्की आंच पे नहीं बनाना, तेज़ पे बनाना है। साथ मैंने फ्राइड राइस के लिए मैंने चावल उबलने रख दिए। ये देखें, हमने इसके अंदर लहसुन भी डाल दिया है, हरा सब्ज़ लहसुन नहीं होता वो वाला। अब हम इसको अच्छे से बनाते रहेंगे, फ्राई करते रहेंगे ऐसे ही। यहाँ पे हमारे चावल उबल रहे हैं। हमने ऐसे ही इसको हिलाते रहना है, चम्मच लगाते रहना है आहिस्ता आहिस्ता। ये देखिए सारा कुछ फ्राई हो रहा है। तकरीबन ये भी हमारा 5 से 6 मिनट का टाइम लेंगी। इसके साथ हम सॉस बना लेते हैं तब तक ये फ्राई हो जाए। मैंने एक बाउल में केचप ले लिया है, 1 कटोरी लेना है। हमने ये केचप ले लिए। यहाँ पे ये भी फ्राई हो रही हैं, साथ साथ देखते चलें। हमने इसका भी कच्चापन दूर कर लेना है और खड़ापन भी। इन सब चीज़ों को हमने फ्राई कर लेना है। यहाँ पर हमारे राइस भी बॉयल हो गए हैं, देखिए लंबे लंबे।
ٹوٹنے نہیں چاہیے آپ کے چاول، اچھے نہیں لگتے۔ سبزیاں بھی ہماری بوائل ہو گئی ہیں۔ اب ہم نے فرائی پین لیا ہے، اس میں لہسن ڈالا ہے ہرا، ساتھ ہی میں نے ہاف گلاس پانی، اس میں 2 ٹیبل سپون میں نے کارن فلور کے ڈالنے ہیں۔ اس کو مکس کریں گے ہم اچھے سے۔ ہم نے ٹھنڈا پانی لینا ہے اور یہاں پہ ہم نے کیچپ بھی ایڈ کر دیا ہے، لہسن میں فرائی ہو رہا ہے۔ یہاں پہ 3 چمچ ہم چینی کے ایڈ کریں گے، اس کو اچھے سے ہم مکس کریں گے۔ سوس ہمارا ریڈی ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم ہاف ٹیبل سپون نمک کا ایڈ کریں گے، ہاف ٹیبل سپون کالی مرچ کا۔ اب ہم اس کو اچھے سے مکس کریں گے۔ ساتھ ہی میں نے جو مکسچر بنایا تھا کارن فلور کا، ہم مکس کر دیں گے، ہلاتے رہنا ہے ساتھ ساتھ، اور ساتھ ساتھ ایڈ کرتے رہنا ہے، چمچ ہلاتے رہنا، رکنا نہیں ہے۔ یہ دیکھیں ایسے بالکل۔ ہم اس کو اب اچھے سے مکس کر لیں گے۔ ہمارا سوس ریڈی ہو رہا ہے، ہونے ہی والا ہے۔ اب ہم اس کو اچھے سے مکس کریں گے۔ یہ ہمارا سوس ریڈی ہو گیا بالکل، دیکھیں۔ اب ہم نے اس کو، جو ہم نے چکن اور سبزیاں وغیرہ فرائی کی تھی، اس میں ایڈ کر دینا ہے۔ ایسے ہم اس میں ڈال دیا ہے سوس۔ اب ہم اس کو مکس کریں گے، نیچے ہلکی آنچ آپ نے رکھنی ہے۔ یہ تھوڑا ہارڈ ہے، ہم اس میں تھوڑا سا پانی مکس کریں گے۔ ایسے ہم اس کو مکس کریں گے تاکہ یہ سارے مکس ہو جائے۔ اب ہم اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کر کے تو ہم اس کو دم پہ رکھ دیں گے۔ ہمارا چکن شاشلک بالکل ریڈی ہے۔ یہاں پہ پہلے تھوڑا سا ہم فرائی کر لیں۔ یہ ساتھ ہی ہم نے تھوڑا سا پانی مکس کر دیا ہے۔ اب ہم اس کو دم پہ رکھ دیں گے، ہلکی آنچ پہ بالکل۔ یہ ہم نے اس کو سائڈ پہ دم پہ رکھ دیا، اور اب ہم ایگ فرائیڈ رائس بنائیں گے۔ فرائی پین لیا ہے ہم نے پہلے، اس میں ہم بالکل تھوڑا سا آئل ڈالیں گے، اور یہ میں نے کچھ سبزیاں کاٹی ہوئی تھی، یہ میں نے ایڈ کر دیا ہے، شملہ مرچ، 2 ایگ لیے ہیں، وہ بھی ہم اس میں ایڈ کر دیں گے، فرائی کریں گے اچھے سے۔ یہ ہم نے ایگ بھی ڈال دیے ہیں۔ اب ہم اس کو مکس کریں گے، یہ دیکھیں اچھے سے اس کو فرائی کرنا ہے تاکہ اسمیل نہ آئے ایگ کی۔ ہم ایسے مکس کرتے رہیں گے۔ ہمارا ایگ فرائی ہو رہے ہیں اچھے سے۔ میں تانوں پھر بول رہی ہوں، تسی میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا تو جا کے سبسکرائب کرو، بیل آئیکن دے بٹن نوں بھی کلک کر دیو تاکہ میری ہر ویڈیو آنے والی نوٹیفیکیشن ملدا رہے۔ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਰਾਈ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਸੀ ਉਬਾਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਾਂਗੇ। یہ ہم نے سبزیاں بھی ایڈ کر دی ہیں۔ اب ہم ان کو بھی فرائی کریں گے۔ یہ ساری ہم نے اس میں ایڈ کر دی ہیں، مٹر، آلو اور گاجر۔ اب ہم نے اس کو فرائی کرنا ہے اچھے سے۔ یہ بھی ہماری فرائی ہو رہی ہے۔ اب ہم اس میں ہاف ٹیبل سپون نمک ڈالیں گے، ہاف ٹیبل سپون ہم نے سالٹ ڈالنا ہے۔ یہ ہم نے ہاف ٹیبل سپون سالٹ ڈالا ہے۔ ہاف ٹیبل سپون ہی ہم نے کالی مرچ ڈالی ہیں اس میں، بلیک پیپر۔ اب ہم اس کو مکس کریں گے اچھے سے۔ یہ ہماری سبزیاں بھی ریڈی ہو گئی ہیں۔ ایک برتن لیں گے، اس میں ہم سبزیاں، اس میں یہ جو ہم نے ایگ فرائیڈ رائس کے لیے چیزیں بنائی ہیں یہ ہم اس میں ایڈ کر دیں گے، ہاف کریں گے۔ پھر ہم نے جو بوائل رائس کیے تھے وہ بھی ہم اس میں ایڈ کریں گے، ہاف ہم اس میں ایڈ، یہ ہم نے چاول سارے ڈال دینے ہیں۔ جو ہماری سبزیاں بچی ہوئی تھی وہ ہم اس کے اوپر بھی ڈال دیں گے۔ ایسے ہی ہم اس کو اوپر ڈال کر تو اس کے بعد ہم اس کو دم دے دیں گے۔ ہماری ایگ فرائیڈ رائس بھی ریڈی ہیں بالکل، یہ دیکھیں اس طریقے سے۔ اب ہم اس کو ہلکی آنچ پہ دم دینے لگے ہیں۔ چکن شاشلی کو بھی ہم نے دم دیا اور اس کو بھی۔ یہ ہم دم کے بعد آ گئے ہیں، دیکھیں ہمارے ایگ فرائیڈ رائس بالکل ریڈی ہیں ماشاءاللہ، بہت ہی اچھے۔ اور یہاں پر چکن شاشلک بھی ہمارا ریڈی ہو گیا ہے۔ اب ہم آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھائیں گے۔ ہم نے ایک ڈش لیا ہے، سائڈ پہ ہم نے یہ ایگ فرائیڈ رائس ڈالیں گے اور سائڈ پہ چکن شاشلک۔
ایسے ہم آہستہ آہستہ نکالتے رہیں گے، ایک سائڈ سے نکالیے گا تاکہ چاول ٹوٹے نہ۔ یہاں پر ہم چکن شاشلک کو بھی ڈال دیں گے ساتھ سائڈ پہ ایسے۔ بہت ہی مزیدار ریسپی ہے یہ، بہت ہی اچھی، آپ ضرور بنائیے گا جب مہمان آئیں۔ انشاءاللہ مہمان بھی تعریف کر کے جائیں گے، رکھی ہوئی بھی ان کے آگے یہ پیاری لگتی ہے ڈش۔ انشاءاللہ آپ بھی ضرور ٹرائی کریں گے گھر میں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی ہم ولاگ کا اینڈ کرتے ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب تے لائک شیئر ضرور کر جیو۔ اللہ حافظ۔